सरजमीन जेहलम के अव्वलीन आबादकार डोविडन थे। इसके बाद कोल भी इस इलाके में बोदोबाश इख्तियार करने लगे। जेहलम में इब्तदाई कबाइल आग की पूजा किया करते थे। डोविडन के बाद आरीन, कोल, संताल और मंडा कबाइल आबाद हुए। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ते हैं, पर उससे पहले प्यारे आका नबी रहमत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत में नहायत अदब से प्यार से दरूद शरीफ का तोहफ़ा पेश करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस सरजमीन के नाम के बारे में कई रवायात हैं। एक रवायत के मुताबिक जेलम का नाम जलहम था। जल का मतलब पानी और हम का मतलब ठंडा और मीठा। एक रवायत के मुताबिक जेहलम यूनानी जुबान में एक छोटा नेज़ा नुमा हथियार को कहा जाता था। चूंकि यूनानी फौज ने राजा पोर्स का मुकाबला इन्हीं नेज़ों से किया था, इसलिए इस मकाम का नाम जेहलम पड़ गया। बाद रवायात में इसका नाम जाए आलम भी यानी परचम की जगह था। एक और रवायत के मुताबिक हज़रत सईद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो साद बिन वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के भाई थे, इन्हें दीगर सहाबा इकराम के साथ चीन रवाना किया गया। रास्ते में जेलम शहर के सामने पहुंचे तो चांद पूरी आबोताब से रोशन था। इसकी चांदनी में इन्होंने शहर का अक्स दरिया के झिलमिलाते पानी की सफ़ेद चादर पर देखा तो बेसाख्ता फरमाया, जलीलम। इनके ये अल्फाज अमर हो गए, लिहाजा शहर को जेलम कहा जाने लगा। हिंदुओं की सबसे कदीम वेद, जिसे ऋग्वेद कहा जाता है, इसमें जेलम का तज़किरा मौजूद है। कहा जाता है कि ऋग्वेद का कुछ हिस्सा जेलम में लिखा गया। इस किताब में जेहलम का नाम वतासंता लिखा गया, जिसको बाद में ज़दासता भी कहा गया। दारा अव्वल हिंदुस्तान में आने वाला पहला बादशाह था। इसके बाद दारा सानी और फिर दारा सालस बरसर इक़्तिदार में आया। दारा सालस के मुतल्लिक़ मशहूर है कि इसने वादी जेहलम को सबसे पहले फ़तह किया। बाज़ अज़ा 327 कबल अज़ मसीह में सिकंदर ईरान को फ़तह करने के बाद हिंदुस्तान की जानब बढ़ा। पोठोहार के हुक्मरान राजा अमाही चांद ने सिकंदर से मसलहत कर ली। यूं सिकंदर दरियाए जेहलम तक पहुंचने में कामयाब हो गया, लेकिन दरिया के पार का गयूर राजा पोर्स सिकंदर से पंजा आजमाई के लिए तैयार खड़ा था। राजा अमाही चांद ने सिकंदर का साथ इसलिए दिया कि वो राजा पोर्स से इसकी दुश्मनी चली आ रही थी। जंग का आगाज हुआ। इस जंग को मार्का जेहलम या जेहलम की जंग कहा जाता है। जंग का आगाज होते ही सिकंदर ने बाईं तरफ खड़े लश्कर पर हमला कर दिया, जहां राजा पोर्स मौजूद था। देखते ही देखते सिकंदर का लश्कर पोर्स की फौज पर भारी पड़ गया और इसके साथ साथ राजा पोर्स के हाथियों पर भी हमला कर दिया। हाथी वापस मुड़े और अपनी ही फौज और साथियों को कुचलने लगे। पोर्स बुरी तरह जख्मी हुआ और मैदान जंग से बाहर जाते देखकर सिकंदर की फौज इसकी तरफ भागी और इसे चारों तरफ से घेर लिया। पोर्स ने जो जवाब सिकंदर को दिया, इसको अच्छा लगा और सिकंदर ने पोर्स को अपना दोस्त बना लिया। सिकंदर ने पोर्स की सल्तनत इसे वापस कर दी और वहां दरिया के दोनों इतराफ 2 शहर आबाद किए। 326 कबल अज मसीह में सिकंदर जेहलम से रवाना हुआ। यहाँ पर राजा पोर्स को पोर्स या पोरस के नाम से भी जाना जाता है। सुल्तान महमूद गजवनी भी जेहलम आया। इसने टिला जोगियां से जंग की। बाज़ अज़ां सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी ने जब हिंदुस्तान पर चढ़ाई की तो इस जंग में 20,000 खोखरों ने इससे जंग की और खोखरों ने शिकस्त खाई। जेहलम का मौजूदा शहर 450 साल कदीम है। दूसरी निमक की कान जो ख्यूड़ा में मौजूद है, ख्यूड़ा का कस्बा अंग्रेज़ों ने 1876 में आबाद किया। दिलचस्प वाक़या ये है कि 327 कबल अस मसीह में सिकंदर यहाँ आया और इसके घोड़ों ने नमक चाटना शुरू किया। यूं ख्यूड़ा का नमक दरियाफ्त हुआ।
جہلم کا محل وقوع کچھ اس طرح ہے کہ دریائے جہلم اور جرنیلی سڑک کے سنگم پر واقع ہے۔ دریا کے دوسری طرف سرائے عالمگیر کا قصبہ ہے جہاں ملٹری کالج جہلم واقع ہے۔ جرنیلی سڑک دونوں آبادیوں سے گزرتی ہے۔ جہلم کی عوام فوج کی ملازمت کو ترجیح دیتے ہیں۔ 1849 میں برطانوی فوج نے پنجاب میں داخل ہو کر جہلم پر عملداری کی۔ برطانوی عہد میں جہلم میں وسیع پیمانے پر تبدیلیاں کی گئیں۔ یہاں ایک بڑی چھاؤنی تعمیر کی گئی۔ 1872 میں تاریخی ریلوے پل دریائے جہلم پر تعمیر کیا گیا اور مختلف گرجا گھر بنائے گئے۔ 1971 کی جنگ جہلم کے لیے ایک دکھ بھرا واقعہ تھی۔ جہلم کے ہزاروں جوان مشرقی پاکستان کے حکمرانوں کی غلط حکمت عملی اور نااہلی کی وجہ سے شہید ہو گئے اور ہزاروں کی تعداد میں مقید ہو گئے۔ ان حکمرانوں کے غلط فیصلے اور ہندوستان کی یوش کی وجہ سے نہ صرف مشرقی پاکستان کو ہم نے علیحدہ کر دیا بلکہ جہلم کو بھی غمگیر اور اشک بار کر دیا۔ ماؤں کے بیٹے، بیویوں کے شوہر، بہنوں کے بھائی اور بچوں کے باپ ہمیشہ کے لیے ان سے دور ہو گئے۔ ان کے گھروں میں آویزاں ان کی تصاویر، دلوں میں ان کی یادیں ان کو اداس کرتی ہیں۔ آج بھی یادوں کے چراغ روشن ہیں۔ جہلم کا رقبہ 3587 مربع کلومیٹر ہے۔ دریائے جہلم کو ہمالیہ میں چشمے وادی ناک تلے نکل کر سری نگر کی ڈال جھیل سے پانی لیتا ہوا داخل ہوتا ہے اور جنوب مغرب میں دریائے چناب سے مل جاتا ہے۔ یہ مغربی پنجاب کے دریاؤں میں سے اہم دریا ہے۔ یہ سارے دریا پنج ہیڈ کے قریب دریائے سندھ میں جا ملتے ہیں۔ قصور کے مقام پر دریائے سندھ سے نہر لوہر جہلم نکالی گئی جو ضلع شاہ پور کو سیراب کرتی ہے۔ قصور کی مین بجلی کا منصوبہ اس کی مرہون منت ہے۔ نہر پر جہلم منگلا آزاد کشمیر کے مقام سے نکالی گئی اور ضلع گجرات کے بعض علاقوں کو سیراب کرتی ہے۔ آبپاشی کے علاوہ آزاد کشمیر میں لکڑی کی برآمد کا سب سے بڑا اور آسان ذریعہ دریا ہے۔ جہلم شہر میں مشہور تاریخی مقام قلعہ روہتاس موجود ہے۔ اس کی بنیاد 15 مئی 1541 کو شیر شاہ سوری نے رکھی۔ یہ قلعہ اس وقت شیر شاہ سوری نے کھوکھروں پر نظر رکھنے کے لیے بنوایا تھا۔ اس کے علاوہ سکھوں کا مشہور گردوارہ قلعہ روہتاس کے دامن میں موجود ہے۔ یہ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے تعمیر کروایا۔ ٹلہ جوگیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے یہاں جوگیوں کا بسیرا ہوا کرتا تھا اور ہر سال یہاں بڑی دھوم دھام سے شیو کی یاد میں میلہ منعقد کیا جاتا تھا۔ سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک صاحب بھی چند ایام ٹیلہ جوگیاں میں گزارے اور اس سے منسوب ایک گنبد آج تک موجود ہے۔ کالا کا مطلب پہاڑی ہے اور کالا منگلا ایک دیوی کا نام سے منسوب ہے۔ اس دیوی کا ذکر مہابھارت میں کچھ یوں ہے کہ منگلا دیوی راجہ پورس کی بیٹی تھی۔ باپ اور بھائی کی موت کے بعد اس نے پہاڑی کو ہی اپنا مسکن بنا لیا اور اپنے باپ کو یاد کر کے درد بھرے گیت گایا کرتی تھی۔ لوگ دور دراز سے اس کے درد بھرے گیت سننے آیا کرتے تھے۔ لوگ خصوصاً اس کے درشن کرنے آیا کرتے تھے اور اس سے اپنی مرادیں مانگتے تھے۔ اس کی موت کے بعد وہاں اس کا بت رکھا گیا اور اس کی پوجا کی جاتی رہی۔ اس کی پوجا پاٹ کرنے والوں کو سنت کہا جاتا ہے۔ جہلم کی مشہور شخصیات جن میں مختلف اولیاء کرام، شہداء، سیاستدان، تاریخ دان اور شعراء شامل ہیں۔ حضرت بابا پیر سلیمان پارس کا مزار دریائے جہلم کے کنارے ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ نے حضرت سعید بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی تھے، ان کے ہاتھوں پر اسلام قبول کیا۔ خاندانی نسبت سے سلمان پورس بعد میں سلیمان پارس کہلائے۔ اس کے علاوہ پیر عمران حیدر صاحب کا تعلق بھی جہلم سے ہے۔
جہلم کے بارے میں دلچسپ معلومات ہم نے اپنے معزز سامعین کی خدمت میں پیش کی۔ بس آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ انشاءاللہ عز و جل ملیں گے نئی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔